الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا وقال تعالى في مقام آخر والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه معزز حاضرين الجمعة دینی و ملی بھائیو محترم بزرگوں اور نوجوان ساتھیوں اسلامی ماں اور بہنوں آج کے خطبہ جمعہ کا عنوان جیسا کہ پوسٹر وغیرہ کے ذریعے آپ کو معلوم ہوا منہج سلف منہج کہتے ہیں راستے کو منہج سلف سلف کا راستہ سلف کس کو کہتے ہیں عربی زبان میں سلف یسلکوں کا مطلب ہوتا ہے گزرنا اور گزرے ہوئے لوگوں کو سلف کہا جاتا ہے قرآن کریم میں سورہ زخرف میں اللہ نے فرمایا فجعلناہ سلفا پچھلی قوموں کے بارے میں فرمایا کہ ہم نے ان کو سلف بنا دیا یعنی وہ گزرے ہوئے لوگ تھے صحیح مسلم میں حدیث موجود ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی وفات سے پہلے آپ کی بیٹی حضرت فاطمہ زہرا آپ سے ملنے کے لیے آئیں تو آپ نے اپنی بیٹی سے فرمایا نعم السلف انا لکی میری بیٹی میں تیرے لیے بہترین سلف ہوں یعنی چونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا وقت قریب تھا اور آپ اس دنیا سے رخصت ہونے والے تھے آپ نے اپنے آپ کو اپنی بیٹی کے لیے سلف کہا تو یہ سلف کا لغوی معنی ہے یہ لٹرری میننگ ہے عربی لینگویج میں عربی ڈکشنری میں سلف کا یہ مطلب ہے سلف کا مطلب کیا ہوتا ہے سلف کا مطلب ہوتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام تابعین اور تبع تابعین ان کے پورے مجموعے کو سلف کہا جاتا ہے اور ان کے منہج کو ان کے بتائے ہوئے راستے کو فالو کرنے کو سلفیت یا منہج سلف کہا جاتا ہے
سب سے پہلا سوال تو یہ ہے کہ قرآن اور حدیث یہ کافی ہے؟ یہ قرآن اور حدیث کے ساتھ سلف کی شک کیوں لگی؟ ایک سوال تو یہ پیدا ہوا. اور دوسرا سوال یہ پیدا ہوا کہ یہ جو سلف کا لفظ ہے، یہ سلفی کا لفظ ہے، یہ آج کے زمانے میں نیا بنا ہے یا پہلے بھی کبھی یوز ہوتا تھا؟ تو سب سے پہلی بات آپ یہ سمجھ لیں کہ قرآن اور حدیث یقیناً ہدایت کے دو آتھینٹک سورسز ہیں، ہدایت انہی دونوں سے ملے گی. مگر قرآن و حدیث کو سلف کی سمجھ کے مطابق فالو کرنا یہ ضروری ہے. اس کی دلیل کیا ہے؟ میں نے آپ کے سامنے خطبہ مسنونہ کے بعد دو آیتیں پڑھی. پہلی آیت سورہ نساء کی تھی، اللہ فرماتا ہے وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى. جو رسول سے اختلاف کرے گا اور مومنوں کے منہج کو چھوڑ کر کوئی اور منہج اختیار کرے گا، مومنوں کے راستے کو چھوڑ کر کوئی اور راستہ اختیار کرے گا. اس آیت کریمہ میں مومنوں سے مراد صحابہ ہیں، یعنی صحابہ کے سلف کے طریقے کو چھوڑ کر کوئی اور طریقہ اپنائے گا. اس سے پتہ چلا کہ رسول سے اختلاف جتنا بڑا گناہ ہے. رسول کی بات کو رد کر دینا، رسول کی بات کو ریجیکٹ کر دینا، یہ جتنا بڑا گناہ ہے، اتنا ہی بڑا گناہ سلف کے راستے سے ہٹنا بھی. اللہ کہتا ہے کہ جو رسول سے اختلاف کرے گا اور جو سلف کے راستے سے ہٹے گا نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى، وہ جدھر مڑے گا ہم ادھر مڑ دیں گے، وہ جدھر ٹرن لے گا ہم ٹرن کر دیں گے اس کو. وَنُصْلِهِ جَهَنَّمْ، اور اس کو جہنم میں پہنچا دیں گے، وساط مصیرہ، جو بہت برا ٹھکانا ہے. قرآن کریم کی سائز سے پتہ چلا کہ قرآن و سنت کو سلف کی فہم اور سلف کی سمجھ کے مطابق سمجھنا انتہائی ضروری ہے. اللہ تعالیٰ سورۃ توبہ کی آیت نمبر 100، آیت نمبر 100 کے اندر فرماتا ہے والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار، میرے نبی کے وہ صحابہ جو مہاجر تھے اور میرے نبی کے وہ صحابہ جو انصار تھے، جو نبی پر پہلے ایمان لائے، والذین تبعوہم، اور وہ لوگ جنہوں نے ان کو فالو کیا بے احسان، اچھے طریقے سے، نیکی کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ ان کو فالو کیا، ان کے منہج پر چلے، رضی اللہ عنہم و رضوا، اللہ ان سے راضی اور وہ اللہ سے راضی. معلوم یہ ہوا اس آیت کریمہ سے، سورہ توبہ کی آیت نمبر 100 سے، کہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے صحابہ کرام کے منہج پر چلنا اور ان کو فالو کرنا انتہائی ضروری ہے. اور یہ سلف کا لفظ نیا نہیں ہے، حدیث کی کتابوں میں کئی جگہ یہ نام آیا ہے، یہ لفظ آیا ہے. اگر آپ صحیح بخاری اٹھائیں، اصح الکتب بعد کتاب اللہ، قرآن کریم کے بعد مسلمانوں کے نزدیک سب سے آتھینٹک بک، سب سے معتبر کتاب صحیح بخاری. صحیح بخاری میں کئی جگہ سلف کا لفظ آیا ہے. امام بخاری جہاں قربانی کا چیپٹر ہے وہاں ایک باب قائم کرتے ہیں، باب کان السلف یدخرون فی بیوتہم، سلف اپنے گھروں میں قربانی کے گوشت کو اسٹور کرتے تھے. یہ امام بخاری نے وہاں سلف کا لفظ استعمال کیا. اگر آپ حدیث کی دوسری کتاب صحیح مسلم، دوسری آتھینٹک بک صحیح مسلم اٹھائیں، امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے صحیح مسلم میں امام عبداللہ ابن مبارک کا ایک قول نقل کیا ہے، وہ کہتے ہیں دعو عمر بن ثابت، ایک راوی ہے اس کا نام ہے عمر بن ثابت، عبداللہ ابن مبارک کہتے ہیں عمر بن ثابت کی بات کو چھوڑ دو، فَإِنَّهُ كَانَ يَسُبُّ السَّلَفَ، اس لیے کہ وہ سلف کو گالیاں دیتا تھا، سلف کو برا بنا کہتا تھا. تو سلف کا لفظ قرآن میں بھی موجود ہے، حدیث میں بھی موجود ہے. سلف کا منہج کیا ہے؟ سلف کا منہج یہ ہے کہ قرآن اور حدیث کی اپنے من سے ایکسپلینیشن نہ کی جائے، قرآن و حدیث کی میننگ اپنے دماغ اور اپنی اپج سے نہ نکالی جائے. اس لیے کہ دیکھیے، پچھلی امتوں میں جو گمراہی آئی وہ آسمانی کتابوں کے ٹیکسٹ کے اندر چھیڑ چھاڑ کی گئی. تورات کو بدل دیا گیا، انجیل کو بدل دیا گیا، زبور کو بدل دیا گیا، مگر ہمارے نبی پر جو کتاب اتاری گئی قرآن حکیم، ظاہر سی بات ہے کہ اس کے ٹیکسٹ میں چینجنگ نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ اللہ نے اس کی حفاظت کی گارنٹی لی ہے، انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، قرآن محفوظ ہے، اللہ تبارک و تعالی نے اس کے ایک ایک لفظ کی حفاظت کی گارنٹی لی.
اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں بھی سیف ہیں. صحیح ہے کہ کچھ ضعیف حدیثیں بھی ہیں, کچھ موضوع حدیثیں بھی ہیں, مگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے ایکسپرٹ لوگ پیدا کر دیے جن کو محدثین کہا جاتا ہے کہ وہ کھڑے اور کھوٹے کو الگ کر دیتے ہیں. وہ حدیث کے میدان کے سنار ہیں, ان کے پاس کسوٹی ہے اور وہ پرکھ کر بتا دیتے ہیں کہ یہ سونا کتنے کیرٹ کا ہے, اس میں کتنی ملاوٹ ہے. وہ جوہری ہیں, وہ حدیث کے میدان کے جویلرز ہیں. تو حدیث کے اندر بھی لفظی طور پر تحریف بہت مشکل. اب اس امت کے اندر گمراہی کہاں سے آئے گی؟ میننگ کے راستے سے آئے گی. میننگ کے اندر تحریف کی جائے گی, میننگ کے اندر گھوٹالہ کیا جائے گا, میننگ کے اندر ملاوٹ کی جائے گی. میں ایک ایگزامپل دیتا ہوں آپ کو. قرآن کریم کے 30ویں پارے میں اللہ کہتا ہے وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ, اے نبی اپنے رب کی نعمت کو بیان کرو, اپنے رب کی نعمت کا شکریہ ادا کرو. قرآن کی یہ آیت ہے, 30ویں پارے کی سورہ زحا کی آیت ہے, بالکل کلیئر ہے. اب ایک مولوی صاحب کھڑے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس آیت میں اللہ کہہ رہا ہے کہ اپنے رب کی نعمت کو بیان کرو. اب یہ بتاؤ کہ ہمارے نبی پیدا ہوئے یہ نعمت ہے کہ نہیں؟ پبلک بولے گی بالکل نعمت ہے, اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہے ہمارے لیے نبی کا دنیا میں آنا. اچھا, اب اللہ کہہ رہا ہے کہ اپنے رب کی نعمت کو بیان کرو, اس کا مطلب یہ ہوا کہ نبی کی پیدائش کا جشن مناؤ. پبلک نے نعرہ لگا دیا, نعرہ تکبیر اللہ اکبر. اور یہ میسج گیا کہ مولوی صاحب نے قرآن سے دلیل دی اور یقیناً قرآن سے دلیل دی, مگر مولوی صاحب نے تھوڑا سا یہاں پہ گڑبڑ کیا کیا ہے. انہوں نے قرآن کی آیت صحیح پڑھی, اس کا ٹرانسلیشن بھی صحیح کیا, لیکن اس کو ایکسپلین غلط طریقے سے کیا. اگر قرآن کریم کی اس آیت سے یہ پتا چلتا ہے کہ نبی کی پیدائش کا جشن منایا جائے, تو سب سے بڑا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس آیت کا یہ مطلب کیا صحابہ نے لیا, کیا تابعین نے لیا, کیا تبع تابعین نے لیا, کیا سلف صالحین نے لیا؟ نہیں لیا. اس کا مطلب کہ ہم اس آیت کو سلف کے منحج کے مطابق نہیں سمجھ رہے ہیں, اپنی سمجھ کے مطابق سمجھ رہے ہیں, اور یہی سے گمراہی آتی ہے. تو منحج سلف کی یہ اہمیت ہے. اور آپ ایک بات یاد رکھیں کہ ہدایت کے لیے اور اللہ کے یہاں کامیاب ہونے کے لیے سلف کے منحج پہ چلنا ضروری ہے. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, امام ترمذی کتاب الایمان کے اندر یہ حدیث لائے ہیں کہ تفترق امتی علی ثلاثی وسبعین ملہ, میری امت کے اندر 73 سیکٹ پیدا ہوں گے. سیکٹر نہیں, ایک صاحب سیکٹر بولتے ہیں, سیکٹر دوسری چیز, سیکٹ پیدا ہوں گے, 73 فرقے پیدا ہوں گے, اور ان 73 سیکٹس میں سے, فرقوں میں سے 72 جہنم میں جائیں گے, ایک جماعت جنت میں جائیں گے. اگر نبی نے ہمارے سامنے یہ حدیث بیان کی ہوتی تو ہم کیا پوچھتے؟ ہم پوچھتے کہ اللہ کے نبی کون کون سی جماعت جہنم میں جائیں گے. لیکن صحابہ کرام کی مینٹیلیٹی دیکھی, انہوں نے سوال کیا کہ اللہ کے رسول, وہ ایک جماعت جو جنت میں جائے گی, جو نجات پائے گی, وہ کون سی جماعت؟ صحابہ کو اس سے کم مطلب رہتا کہ کون جہنم میں جا رہا ہے, ان کو اس سے زیادہ مطلب رہتا کہ میں کیسے جنت میں جاؤں. کہا کہ وہ ایک جماعت جو نجات پائے گی وہ کون سی ہوگی؟ اللہ کے پیارے نبی نے اس جماعت کا نام نہیں بتایا, اس کا منہج بتایا. کہا ما انا علیہ واصحابی, وہ جماعت جو نجات پائے گی, جو جنت میں جائے گی, یہ وہ جماعت ہوگی جو میرے اور میرے صحابہ کے منہج پر ہوگی, جو میرے اور میرے صحابہ کے طریقے پر. اور ایک بات یاد رکھیں کہ جو ہم سلف میں یہ تین لوگوں کو شامل کرتے ہیں, صحابہ, تابعین, تبع تابعین, کیوں شامل کرتے ہیں؟ کیونکہ یہی تین دور ہے, یہی تین جنریشن ہے جس کو اللہ کے نبی نے سب سے بہترین زمانہ کہا. آپ نے فرمایا خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم, سب سے بہترین لوگ میرے دور کے ہیں, یعنی صحابہ, اور اس کے بعد کے دور کے, یعنی تابعین, اور پھر اس کے بعد کے, یعنی تبع تابعین. ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب ہم سلف کا لفظ بولتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ سلف سے مراد صحابہ ہیں, تابعین ہیں, تبع تابعین, تو کیا ان کے دور کے تمام لوگوں کو فالو کرنا ہے؟ نہیں. صحابہ کے دور میں شیعہ بھی پیدا ہوئے,
صحابہ کے دور میں خوارج بھی پیدا ہوئے، تابعین کے دور میں قدریہ، مرجیہ اور کون کون سے فرقے پیدا ہوئے. اسی لیے ہم سلف کے ساتھ ایک کنڈیشن لگاتے ہیں، سلف صالح، سلف صالح کی اقتدا کرنا ہے. جو گمراہ ہو گئے ان کی اقتدا نہیں کرنا ہے، ان سے بچنا ہے. تو یہ ہماری تقریر کا پہلا پارٹ تھا، منہج سلف کیا ہے، اس کی اہمیت کیا ہے، وہ ہم نے بیان کر. اب ہم اس منہج پر یا اس مسلک پر کچھ اعتراضات کیے جاتے ہیں، کچھ آبجیکشنز کیے جاتے ہیں. پہلا آبجیکشن یہ ہے کہ بھئی اللہ نے قرآن میں مسلمان کہا تو تم اپنے آپ کو سلفی کیوں بولتے ہو؟ آپ امت میں بٹوارا کیوں کرتے ہو؟ قرآن میں اللہ نے کہا وَسَمَّاكُمُ الْمُسْلِمِينَ، تمہارا نام مسلم ہے، تو مسلم بولو، سلفی کو بولتے ہو. ہمارا جواب یہ ہے کہ اللہ نے قرآن میں تو ہمیں متقین بھی کہا ہے، اللہ نے قرآن میں محسنین بھی کہا ہے، اللہ نے قرآن میں مومنین بھی کہا ہے، اللہ نے قرآن میں صادقین بھی کہا ہے. دیکھو، ایک ہوتا ہے نام اور ایک ہوتا ہے صفت، ایک ہوتا ہے نام اور ایک ہوتا ہے کسی کی کوئی کوالٹی، کوئی صفت. تو صفاتی نام رکھنے میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو اہل قرآن کہا ہے، اور آج تو اہل قرآن کے نام سے بہت خطرناک فرقہ چلتا ہے جو حدیث کا انکار کرتا ہے. لیکن اگر آپ حدیث اٹھائیں تو اللہ کے نبی نے صحابہ کو یا اہل القرآن کہا ہے، اے اہل قرآن. اسی طریقے سے اللہ کے نبی نے صحابہ کو غربا بھی کہا ہے. تو صفاتی نام رکھنے میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، قرآن و حدیث سے ثبوت ملتا ہے. اور ہمیں سلفی کہنے کی ضرورت تب پڑی جب بہت سارے گمراہ فرقے پیدا ہوئے، اور ہر فرقہ اپنے آپ کو مسلم بولتا ہے. تو اگر ہم نے بھی مسلم کہا، انہوں نے بھی اپنے آپ کو مسلم کہا، تو ہمارے اور ان کے بیچ میں امتیاز کیا ہے، فرق کیا ہے؟ اس فرق کو واضح کرنے کے لیے بتانا پڑا کہ تو بھی مسلم، میں بھی مسلم، مگر میں وہ مسلم جو سلف صالحین کے منہج پہ چلنے والا ہوں، میں سلفی ہوں، یہ بتانے کی ضرورت پڑی. اسی لیے امام محمد ابن سیرین کہتے ہیں ان ھذا العلم دین، شریعت کا علم دین ہے، فانظروا امن تاخذون دینکم، تو دین لینے سے پہلے دیکھ لو کس سے دین لے رہے. آج ہمارے نوجوان ساتھی جو یوٹیوب اور انٹرنیٹ چلاتے ہیں، انٹرنیٹ پر ہر اچھا بولنے والا اسلامک اسکالر نہیں ہے. ہر وہ آدمی جس کو بہت لاکھوں میں ویوز ملتے ہیں اور اس کو کروڑوں میں دیکھا جاتا ہے، وہ اس کے حق ہونے کی دلیل نہیں ہے. وہ حق پر کب ہے اس کو دو چیزوں سے پرکھا جائے گا. پہلی چیز تو یہ دیکھی جائے گی کہ اس کی باتوں کے کنٹینٹس کیا ہے، وہ کیا بولتا ہے. اور اتنی پرکھ سب کے اندر نہیں ہے کہ ہر آدمی پرکھ لے کے وہ صحیح بول رہا ہے کہ غلط بول رہا ہے. وہ ذرا سا بھی چالاک آدمی ہوگا، مکس اپ کر کے بولے گا، سچی اور غلط باتوں کو مکس کر کے بولے گا، آپ فرق نہیں کر پائیں گے. تو دوسرا طریقہ یہ ہے کہ یہ دیکھا جائے اس کا عقیدہ کیا ہے، اس کا منہج کیا ہے، اس نے کن لوگوں سے علم حاصل کیا ہے، اور جو معتبر اور آتھینٹک اہل علم ہیں ان کی نظر میں وہ آدمی کیسا ہے. مجھے نام لینے کی ضرورت نہیں ہے، آج انٹرنیٹ کی دنیا میں ایسے بے شمار لوگ ہیں جن کو لاکھوں اور کروڑوں کی تعداد میں دیکھا اور سنا جاتا ہے، مگر وہ سلف صالحین کے منہج پر نہیں ہے. ہمیں اور آپ کو ان کے بارے میں ہوشیار رہنا چاہیے، اویئر رہنا چاہیے. تو امام محمد ابن سیرین کہتے ہیں یہ علم جو ہے، شریعت کا علم، یہ دین ہے. تو دین کسی سے لینا ہے تو پہلے دیکھ لو کس سے تم دین لے رہے ہو. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ سلفی لوگ جو ہوتے ہیں یہ تکفیر بہت تیز کرتے ہیں، کافر بہت تیز قرار دیتے ہیں. بالکل غلط بات ہے. جو سلفی ہوگا وہ کسی کو جلدی کافر نہیں کہے گا. کیوں؟ لیکن قرآن و حدیث میں کسی کو کافر قرار دینا بہت بڑی ہے، بہت بھاری بات ہے. قرآن کریم میں اللہ فرماتا ہے لا تقولوا لمن القى علیکم السلام لست مؤمنا، جو تمہیں سلام کرے اس کو کبھی یہ مت کہو کہ تم مومن نہیں ہو. قرآن منع کر رہا ہے کہ کسی کو ڈائریکٹ کافر نہیں بولنا. اگر کوئی اہل قبلہ میں سے ہے، مسلمان کلمہ گو ہے، تو اس کو اتنی آسانی سے کافر نہیں بول سکتے. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من قال لأخیہ یا کافر، اگر کوئی آدمی اپنے مسلمان بھائی سے اے کافر بولتا ہے، اس کو کافر بولتا ہے، فقد باء به احدهما، تو اگر سامنے والا کافر نہیں تو یہ کافر ہو جائے گا. استغفر اللہ، اتنی بڑی چیز. اسی لیے جتنی سختی تا
تکفیر کے معاملے میں سلفیوں کے کئی نہیں ہیں، ہمارے یہاں بہت ریسٹرکشنز ہیں کسی کی تکفیر کے بارے میں، کسی کو کافر کہنے کے بارے میں. اسی لیے ہمارے جو علماء ہیں اور صحابہ سے لے کر اب تک جتنے بڑے بڑے سلفی علماء ہیں، ان کا عقیدہ رہا ہے کہ ہم اہل قبلہ میں سے کسی کی تکفیر نہیں کرتے جب تک کہ وہ تمام ریسٹرکشن اور وہ تمام کنڈیشن پوری نہ ہو جو قرآن و سنت نے بتائی. امام طحاوی رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے عالم گزرے ہیں، ان کی عقیدے کی ایک کتاب ہے، پتلی سی کتاب ہے، اگر آپ کو موقع ملے آن لائن اس کو ڈاؤن لوڈ کر کے پڑھ لیجیے یا مارکیٹ سے خرید لیجیے. عقیدہ طحاوی اس کتاب کا نام ہے، پتلی سی کتاب ہے، 30-35 پیج کی کتاب ہے. امام طحاوی اپنی اس کتاب میں کہتے ہیں وَلَا نُكَفِّرُ أَحَدًا مِنْ أَهْلِ الْقِبْلَةِ، ہم اہل قبلہ میں سے کسی کو کافر نہیں کہتے. اہل قبلہ مطلب جو قبلہ کی طرف نماز پڑھتا ہے، جو مسلمانوں کے قبلہ کی طرف نماز پڑھتا ہے ہم اسے کسی گناہ کی وجہ سے کافر نہیں کہتے. حَتَّى يَسْتَحِلَّهُ، جب تک کہ وہ اس گناہ کو حلال نہ سمجھنے لگے، اس کی نظر میں وہ گناہ حلال ہو جائے تب شریعت کہتی ہے کہ گناہ کو حلال سمجھنا. ایک آدمی نماز نہیں پڑھتا ہے گناہ ہے، لیکن ایک آدمی کہتا ہے کہ نماز چھوڑنے میں کوئی حرج نہیں، یا ایک آدمی کہتا ہے نماز فرض ہی نہیں ہے، تو یہ انسان کو کفر تک یہ چیز لے کے چلی جاتی. تو سلفی کسی کی تکفیر نہیں کرتے. ہمارے اوپر ایک اعتراض یہ کیا جاتا ہے، اور ابھی ایک صاحب نے اس ملک کی بڑی ذمہ دار جگہ پر کھڑے ہو کے یہ کہہ دیا کہ یہ لوگ تو دہشت گرد ہیں، سلفی دہشت گرد ہیں. سوال یہ ہے کہ سلفیوں کا منہج کیا ہے؟ قرآن و حدیث اکارڈنگ ٹو صحابہ، اکارڈنگ ٹو سلف، سلف کی فہم کے مطابق قرآن و حدیث پہ چلنا، یہ سلف کا منہج ہے. کیا قرآن و حدیث دہشت گردی کی تعلیم دیتے ہیں؟ نہیں دیتے. قرآن سے زیادہ دہشت گردی کو روکنے والی کوئی کتاب نہیں. یہ قرآن ہے جو کہتا ہے، اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جميعا، کسی ایک انسان کا مرڈر کرنے والا، کسی ایک نردوش کی ہتیا کرنے والا، کسی ایک بے گناہ کو مارنے والا ایک انسان کا قاتل نہیں ہے، پوری انسانیت کا، پوری مانوتا کا قاتل ہے، قرآن کہہ رہا ہے. اور اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من حمل علینا الصلاح فلیس منا، جو مسلمانوں پر تلوار اٹھائے وہ ہم میں سے نہیں ہے. اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده، مسلمان وہ ہے جس کی زبان سے، جس کے ہاتھ سے دوسرے لوگ سیف ہیں. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من قتل معاہدا، اسلامی حکومت کے اندر، اسلامی ملک کے اندر کوئی غیر مسلم رہتا ہے جس کو حکومت نے پناہ دے رکھی ہے، اگر اس کو کوئی قتل کر دیتا ہے لم یرح رائحۃ الجنہ، ایسا آدمی جنت کی خوشبو نہیں پا سکتا. جس قرآن اور حدیث میں دہشت گردی کو اتنا کنڈیم کیا گیا، اتنا اس کی مذمت کی گئی، اس پر چلنے والا دہشت گرد نہیں ہو سکتا. اب سوال یہ ہے کہ کچھ ایسی آرگنائزیشنز ہیں، کچھ ایسی تنظیمیں ہیں، کچھ ایسے گروپس ہیں جو اپنے آپ کو سلفی کہتے ہیں اور وہ دہشت گردی کے کاموں میں ملوث ہیں، انوالو ہیں، تو ان کی وجہ سے سلفیت کے اوپر نشانہ نہیں سادہ جا سکتا. اگر کوئی آدمی قرآن کا نام لے کر کے دہشت گردی پھیلائے، آج کتنے ٹیررسٹ ہیں جو قرآن کی آیتیں پڑھ کے دہشت گردی پھیلا رہے، تو نعوذ باللہ، کیا اس کے لیے قرآن رسپانسیبل ہے؟ کیا اس کے لیے نبی کی حدیثیں رسپانسیبل ہے؟ نہیں. تو اگر کوئی اپنے آپ کو سلفی کہتا ہے اور وہ غلط کام کرتا ہے، اس کے لیے یہ جماعت ذمہ دار نہیں ہے، یہ منہج ذمہ دار نہیں ہے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ جو آدمی پارلیمنٹ جیسی جگہ پر کھڑے ہو کے اتنی غلط اور غیر ذمہ دارانہ بات کرے، اس کی عقل پہ ماتم کرنا چاہیے. الحمدللہ ہندوستان کے 3-4 کروڑ یہ سلفی جماعت سے جو لوگ جڑے ہوئے ہیں، جو اپنے آپ کو سلفی کہتے ہیں، الحمدللہ ہم بڑے واضح اور کلیئر انداز میں یہ کہنا چاہتے ہیں کہ پورے ملک میں سب سے پیسفل جماعت ہے. ہم کوئی جلوس نہیں نکالتے، ہمارا کوئی تہوار ایسا نہیں ہے جس میں راستے کو بلاک کیا جائے، ہمارے کسی پروگرام میں نعرے نہیں لگتے، ہم نے کبھی پبلک پراپرٹی کو نقصان نہیں پہنچایا، ہم نے کبھی اپنے لٹریچر میں کسی کو کافر نہیں بولا. سب سے زیادہ پیسفل یہ جماعت ہے. اور آپ کو حیرت ہوگی
پارلیمنٹ میں ایک عورت آپ سے پوچھ رہی ہے کہ طلاق بدعت قرآن میں کہاں ہے؟ یہ تین طلاق بول کر کے جو عورت کو نکال دیتے ہو گھر سے طلاق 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 بول کر، یہ کہاں ہے قرآن میں؟ اور جس سے پوچھا جا رہا ہے وہ الحمدللہ ایک عالم دین ہے، ایک دینی ادارے کا پڑھا ہوا ہے، مگر اس کے پاس اس عورت کا کوئی جواب نہیں ہے، کیونکہ اس کے پاس ہے نہیں جواب. قرآن میں واقعی جو طلاق کا طریقہ بتایا گیا ہے، جو طلاق کا پروسیس ہے، اس طلاق کے پروسیس کے بالکل اگینسٹ ہے، بالکل الٹ ہے یہ طلاق کا جو طریقہ طلاق کے بدعت جو رائج ہے. تو مولوی صاحب دلیل جب نہیں دے پاتے تو کہتے ہیں آپ اکیلے میں ملے، میں آپ کو سمجھاتا ہوں. اور ایک بات یاد رکھی جائے، سلفیوں کی بات نکلی ہے، طلاق کے معاملے میں ہمارا اسٹینڈ بالکل واضح ہے. اگر کوئی آدمی اپنی بیوی کو طلاق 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 بول کے طلاق دیتا ہے، تو قرآن کی روشنی میں اور نبی کی صحیح حدیثوں کی روشنی میں ہمارا یہ ماننا ہے کہ وہ تین طلاق نہیں ہوتی ہے، وہ ایک ہی طلاق ہوتی ہے، اور شوہر کو رجوع کرنے کا حق حاصل ہے. اور ہم حلالہ کو ایک نمبر کی زناکاری اور بدکاری سمجھتے ہیں، یہ ہمارا اسٹینڈ ہے. لیکن سلفی کون ہے اس کا اندازہ آپ اس سے لگائیے کہ جب حکومت نے ٹریپل طلاق بل کی بات کی اور مسلم پرسنل لا بورڈ نے اس کو اپوز کیا، تو اس کے باوجود کہ مسلم پرسنل لا بورڈ کا جو اسٹینڈ ہے طلاق کے معاملے میں، سلفیوں کا اسٹینڈ وہ نہیں ہے، سلفیوں کا وہ موقف نہیں ہے، مگر ہم نے اختلاف کے باوجود مسلم پرسنل لا بورڈ کا ساتھ دیا. ہمارے پاس ایک گولڈن چانس تھا حکومت کی نظر میں اچھا بننے کا، حکومت کا سپورٹ حاصل کرنے کا، مگر ہم نے حکومت کا نہیں، اس ملت کے اتحاد اور یونٹی کا ساتھ دیا، اور ہم نے اپوز کیا کہ ہمارے یہاں طلاق کے معاملے میں جو بھی اختلاف ہے وہ ہمارا مسلکی اختلاف ہے، حکومت کو اس میں انٹرفیئر کرنے کا کوئی رائٹ نہیں ہے. ہم نے اس مقصد کے تحت مسلم پرسنل لا بورڈ کا ساتھ دیا. لیکن آج ایک آدمی پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے کہتا ہے ہم سلفیوں کے ساتھ نہیں ہیں، یہ 10% لوگ ہیں، یہ دہشت گرد ہیں. اللہ اکبر. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ سلفیوں نے کبھی اس بات کی پرواہ نہیں کی کہ کون ان کے ساتھ ہے کون ان کے ساتھ نہیں ہے. الحمدللہ ہمارا عقیدہ ہے ان اللہ معنا، اگر ہم صحیح مسلک پر ہیں، اگر ہم قرآن و سنت پر ہیں، تو اللہ کا وعدہ ہے اللہ ہمارے ساتھ. اور جہاں تک 10% کی بات ہے، ہمارے شریعت میں، ہمارے دین میں میجورٹی اور مائنورٹی حق ہونے کی کبھی دلیل نہیں رہی. کوئی زیادہ ہے وہ حق پر ہے، کوئی کم ہے وہ حق پر نہیں ہے. اسلام یہ نہیں سکھاتا. اسلام کی پہلی لڑائی جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کے کافروں سے لڑی، کیا نام ہے اس لڑائی کا بولو بھائی؟ جنگ بدر. کس مہینے میں لڑی گی؟ رمضان کے مہینے میں. اس میں مسلمانوں کی تعداد 313 ہے اور دشمنوں کی تعداد more than 1000، 1000 سے زیادہ ہے. تو مائنورٹی کوئی کم ہے وہ حق پر نہیں ہے، اور کوئی زیادہ ہے 70% ہے وہ حق پر ہے، ایسا نہیں ہے. اللہ قرآن میں اپنے نبی سے کہتا ہے وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ يُضِلُّكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، اے میرے حبیب، اگر لوگ آپ کو، اگر آپ اکثریت کی میجورٹی کو فالو کریں گے، میجورٹی کے پیچھے چلیں گے، تو لوگ آپ کو اللہ کی راہ سے ہٹا دیں گے. اللہ اپنے نبی سے کہہ رہا ہے. اگر آپ قرآن کریم کا دوسرا پارا اٹھائیں، اللہ فرماتا ہے سورہ بقرہ میں کم من فئت قلیلت غلبت فئت کثیرت باذن اللہ، چھوٹی چھوٹی جماعتوں کو اللہ بڑی بڑی جماعتوں پر غالب کر دیتا ہے. تو اللہ کے بندو، یہ دھوس جمانا کہ ہم 70% اور فلاں لوگ 10% ہے، یہ انتہائی غیر معقول اور بیکار قسم کی بات ہے. اور جہاں تک سلفیوں کے 10% ہونے کی بات ہے، اس کو بھی ایک حدیث پڑھ کے میں بات ختم کرنا چاہتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح مسلم کی روایت ہے، لا تزال طائفة من امتی، میری امت کی ایک جماعت ہر زمانے میں رہے گی، ہر زمانے میں، جب تک سورج پورب سے نکل رہا ہے اور پچھم میں ڈوب رہا ہے، قیامت کی صبح تک وہ جماعت رہے گی. لیکن ایک ہی جماعت، ایک گروہ ہوگا، وہ چھوٹا سا ہی گروہ ہوگا، لیکن اس کی پہچان کیا ہوگی؟ علی الحق، وہ حق کے اوپر، کتاب و سنت کے اوپر، سلف کے منہج پر جمع رہے گا. لا یضرهم من خذلهم، ان کو ذلیل کرنے کی کوشش کرنے والے کبھی کامیاب نہیں ہوں. حتی یأتی امر اللہ، یہاں تک کہ قیامت آ جائے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کی روشنی میں یہ واضح اور کلیئر ہے
کہ سلف کے منہج پر چلنے والے انشاءاللہ قیامت کی صبح تک رہیں گے، ان کا کم ہونا یہ ان کے الحمدللہ ناحق ہونے کی دلیل دیں گے۔ ایک آخری بات، سلفیوں کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ ائمہ کی توہین کرتے ہیں۔ اللہ کی قسم اس منبر سے کھڑے ہو کے اور اللہ کے گھر سے بڑی ذمہ داری کے ساتھ بات کر رہا ہوں کہ جو ائمہ کی توہین کرے، جو علماء دین کو برا بھلا کہے، وہ سب کچھ ہو سکتا ہے، سلفی نہیں ہو سکتا۔ ہمارا منہج ہمیں علماء کا احترام سکھاتا ہے، ہمارا مسلک ہمیں ائمہ کا احترام سکھاتا ہے۔ ہم امام ابو حنیفہ، امام مالک، امام شافعی، امام احمد ابن حنبل اور تمام بزرگان دین کی رسپیکٹ کرتے ہیں، ان کی عزت کرتے ہیں، ان کا احترام کرتے ہیں، مگر ہاں ہمارا یہ ماننا ہے کہ ان ائمہ نے دین کو سمجھا اور سمجھایا، مگر ان کی زبان سے نکلنے والا ہر ورڈ دین نہیں ہے، ان کی زبان سے نکلنے والی ہر بات حق نہیں ہے۔ حق وہ ہے جو کتاب و سنت کے اندر۔ ہم نے کسی ایک امام کا پابند نہیں بنایا۔ آج ہمارے حنفی بھائی غور کریں کہ طلاق کے معاملے میں جو ضد انہوں نے پکڑی، آج اس ضد کا نتیجہ ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر ہمیں ذلیل و رسوا ہونا پڑا ہے۔ اسی حنفی فقہ کے اندر یہ مسئلہ بھی موجود ہے کہ اگر کسی عورت کا شوہر گھر سے غائب ہو جائے، بہت غور سے سنیے گا، شوہر غائب ہو گیا، کوئی خبر نہیں زندہ ہے کہ مر گیا، تو وہ عورت کتنے دن تک ویٹ کرے گی اس کا؟ حنفی فقہ کہتی ہے، امام ابو حنیفہ کا جو قول ہے وہ یہ ہے کہ 120 سال تک ویٹ کرے گی، 120 سال تک ویٹ کرے گی، اس کے بعد یہ مان لیا جائے گا کہ وہ مر گیا ہے، اب 4 مہینہ 10 دن عدت گزارے گی، اب شادی کرے گی۔ آپ غور کریں، یہ امام ابو حنیفہ کا قول ہے، مگر جب ایسی سچویشن آئی تو ہمارے حنفی بھائیوں نے مانا کہ نہیں، یہ قول ایپلیکیبل نہیں ہے، یہ مسئلہ ایپلیکیبل نہیں ہے، اس پر عمل نہیں کیا جا سکتا۔ اس مسئلے میں امام شافعی کی بات کو انہوں نے اپنا لیا۔ تو جب آپ نے ضرورت پڑنے پر اپنے مطلق سے رجوع کیا ہے، تو میرے بھائی طلاق کے معاملے میں کیوں شرماتے ہو؟ کیوں آپ کو یہ ماننے میں شرم آ رہی ہے کہ اس طلاق کے غلط طریقے کی وجہ سے، اس طلاق کے بدعت کی وجہ سے آج ہزاروں لاکھوں فیملیز تباہ ہوئی ہیں، اور کتنی عورتوں کو حلالہ جیسی زناکاری کا شکار ہونا پڑا ہے؟ اہل حدیث اسی کے خلاف ہیں، وہ ائمہ کے خلاف نہیں ہے، الحمدللہ ہم تمام ائمہ کا احترام کرتے ہیں، مگر ہم یہ کہتے ہیں کہ حق کسی ایک امام کے اندر محصور نہیں ہے کہ کسی ایک امام کو فالو کرو تبھی حق پر ہوگے۔ ہم یہ کہتے ہیں جس امام کی بات قرآن و سنت سے قریب نظر آئے اس کو اپنا لو، یہی سلف کا منج ہے، یہی صحابہ کا منج ہے، یہی تابعین کا منج ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، الہ العالمین، اس منہج پر، کتاب و سنت پر اور صحابہ کرام کے منہج پر ہمیں تا حیات چلنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اس منہج کے متعلق ہمارے وہ بھائی جن کو دل و دماغ میں بدگمانی ہے، مس کنسپشن ہے، مس انڈرسٹینڈنگ ہے، غلط فہمی ہے، اللہ تعالیٰ ان کی غلط فہمی کو دور فرمائے، اور اس نازک دور میں جو حالات ملک کے چل رہے ہیں، بتانے کی ضرورت نہیں، بیان کرنے کی ضرورت نہیں، ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ہم پارلیمنٹ سے لے کر کے ہر جگہ اپنے مسلکی اختلاف کو بھلا کر کے ہم یونٹی اور اتحاد کی بات کرتے ہیں۔ ہمیں انتہائی افسوس ہے کہ پارلیمنٹ جیسی جگہ پر اس طریقے کی مسلکی کھیل کھیلا گیا، اور اللہ جانتا ہے کہ اس بات کے پیچھے کیا راز ہے اور کیا نیت ہے، لیکن چونکہ مولانا بدر الدین اجمل صاحب نے معافی بھی مانگی ہے، ہم ان کا معاملہ اللہ کے حوالے کرتے ہیں، انہوں نے اس کو لوک سبھا کی ریکارڈنگ سے کٹوا بھی دیا ہے، لیکن وہ جو ویڈیو پوری دنیا میں وائرل ہوا ہے اس سے جو زہر پھیلا ہے میرے بھائیوں، وہ اتنی آسانی سے جانے والا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں، اللہ اس امت کو، پوری امت اسلامیہ کو اتحاد و اتفاق سے رہنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ ہمیں آپسی اختلافات کے باوجود جب معاملہ دین کا آ جائے، جب معاملہ ملت کا آ جائے، جب معاملہ امت کا آ جائے، رب العالمین ہمیں متحد ہونے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ ہمارے جان و مال کی، ہمارے عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے۔ اللہ ہماری ماں و بہنوں کی بھی حفاظت فرمائے۔ اللہ انہیں اسلامی شرم و حیا اور اسلامی پردے کا عالم بردار بنائے، انہیں شرک سے بچائے، انہیں بدعت سے بچائے۔ اللہ ہمارے نوجوانوں کو دین کی طرف پلٹنے والا بنا دے۔ یہاں جتنے لوگ موجود ہیں، جو بھی ہمیں سے بیمار ہیں، اللہ سب کو شفا کامل عاجل عطا فرمائے۔ اللہ سب کی روزی روٹی میں برکت عطا فرمائے۔ سب کو رزق حلال کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ جب تک دنیا میں زندہ رکھے اسلام پر زندہ رکھے، اور خاتمہ ہمارا ایمان پر ہو۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي
یا ایها الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حمید مجید اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حمید مجید اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين برحمتك يا ارحم الراحمين ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ